मुल्क शाम में इक़्तिदार की तब्दीली को बशार अल असद के वहाँ से जाने और अहमद अशरा की हुकूमत बनने को 1 साल का अरसा पूरा हो चुका है। अभी कुछ दिनों पहले 1 साल मुकम्मल होने पर शाम में जश्न भी मनाया गया। अवाम ने सड़कों पर आकर अल्लाह तबारक व तआला का शुक्रिया अदा किया, लेकिन अभी भी शाम पूरी तरह आज़ाद नहीं हो सका है। शाम के कुछ इलाक़ों पर अभी तक दाइश का कंट्रोल है और उसका नतीजा यह है कि दाइश के लोगों ने अमरीकी आर्मी को मारना शुरू कर दिया है और 3 अमरीकी आर्मी की दाइश के हमले में हलाकत हो चुकी है। और इस हलाकत के बाद, इस खबर के सामने आने के बाद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सख्त रद्द अमल दिया है, रिएक्शन दिया है। उनका कहना है दाइश के लोगों को बख्शा नहीं जाएगा, उनसे बदला लिया जाएगा, चुन चुन कर सज़ा दी जाएगी। उधर शाम की इंतज़ामिया का, शाम की हुकूमत का, ज़िम्मेदारों का कहना है कि जिसने अमरीकी आर्मी को मारा है वो दाइश का बंदा था। जिस इलाक़े में फायरिंग हुई अमरीकी आर्मी पर, वो इलाक़ा मुकम्मल तौर पर शाम के कंट्रोल में नहीं है, बल्कि वो इलाक़ा अभी भी दाइश के कंट्रोल में ही है और इसीलिए ये हमला हुआ है। ख़ुद अमेरिका ने भी इस बात को कन्फर्म कर दिया है। लेकिन हुआ क्या है पहले उसे समझिए, क्योंकि मामला बहुत संगीन है। और पूरा मामला जानने से पहले मेरी आपसे ये गुजारिश है कि पब्लिक फेस आपका अपना चैनल है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मीडिया में हम मजबूत हो सके और हमें जो लगातार थ्रेड मिलता है उसका हमारे पास एक ऑप्शन रहे, बैकअप रहे। फ्री में आपको सब्सक्राइब करना है, कुछ भी आपका नहीं जाएगा, तो कम से कम इतना समर्थन और सपोर्ट तो आपका हमें मिल ही जाना चाहिए। आप सब वीडियोस को देखते हैं, गुजर जाते हैं, कमेंट करते हैं, लाइक करते हैं, लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। मेरे भाई, एक सब्सक्राइब कर लेने से आपका नुकसान क्या होगा, लेकिन आपका ही फ़ायदा होगा, हमारा फ़ायदा होगा, कौम का फ़ायदा होगा, कम्युनिटी का फ़ायदा होगा, ताकि सही ख़बरें मज़ीद लोगों तक पहुँचेगी। अब हुआ क्या था वो समझिए। मुल्क शाम का एक इलाक़ा है तदमर का, और तदमर का जो इलाक़ा है वो अभी भी दाइश के कंट्रोल में है। मुकम्मल तौर पर अहमद अशरा के कंट्रोल में वो इलाक़ा नहीं आ सका। उस इलाक़े में एक अहम तरीन मीटिंग हो रही थी। उस मीटिंग में अमरीकी आर्मी मौजूद थी। उस मीटिंग में शाम की हुकूमत के अफसरान मौजूद थे और अचानक मीटिंग के दौरान ही फायरिंग हो जाती है और कंटिन्यू फायरिंग होती रहती है, जिसमें 3 अमरीकी जवान की भी हलाकत हो जाती है। जैसे ही हलाकत की खबर सामने आती है, दुनिया भर में हंगामा बरपा हो जाता है, क्योंकि अमरीकी आर्मी पर फायरिंग हुई है। दुनिया में लाखों लोग मर जाए। गज़ा पट्टी में 2 सालों की जंग में तकरीबन 70 लाख लोग मर गए, 2 लाख से ज़्यादा ज़ख्मी हो गए, 20 लाख आबादी गज़ा पट्टी में बेघर हो गई है। दुनिया की जंगों में हज़ारों लाखों लोग मरते हैं, मौत का शिकार होते हैं। इराक़ में 10 लाख लोगों की मौत हो गई, लीबिया में 4 लाख लोगों की मौत हो गई। ख़ुद सीरिया में जंग के दौरान तकरीबन 10 लाख से ज़्यादा बेगुनाह मारे गए। तब दुनिया को फ़र्क नहीं पड़ता है, किसी के जिस्म पर या जूं तक नहीं रेंगती है। अफ़गानिस्तान में लाखों लोग मारे गए, लेकिन अगर अमेरिका का एक कुत्ता भी मारा जाता है तो पूरी दुनिया को दर्द होता है, पूरी दुनिया चीख पड़ती है, दुनिया भर की मीडिया में खबर आती है। यहाँ तो अमरीकी कुत्ता नहीं मारा गया, अमेरिका की बकरी नहीं मारी गई, बल्कि अमेरिका का 3 आर्मी हलाक हो जाता है सीरिया में। इसलिए सीधे अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने आकर के वजाहत की और सोशल मीडिया पर लिखा कि ये इंतहाई संगीन जुर्म है और इसके ख़िलाफ़ जो कार्रवाई होगी, संगीन कार्रवाई होगी, क्योंकि दाइश के लोगों ने 3 मुहिब्बे वतन अमरीकियों को मारा है। उनके जानों पर हमें बेहद अफसोस है कि उनकी मौत हो गई है। उसके अलावा अमेरिका की जो मरकज़ी कमांडर की टीम है, उसने भी सोशल मीडिया पर आकर के एक बयान दे करके कहा कि ये ख़तरनाक हमला दाइश के एक मुसल्ला शख्स ने किया था, घात लगाकर हमला किया था। जवाबी फायरिंग में वो हलाक हो गया, लेकिन दाइश को बख्शा नहीं जाएगा। अभी हमला कैसे हुआ, अलग अलग डिटेल सामने आ रही है। कुछ जगहों पर यह कहा जा रहा है कि तदमर के इलाके में अमरीकी आर्मी और सीरिया की आर्मी ज्वाइंट गश्त पर थी, यानी अमरीकी आर्मी भी गश्त पर थी, शामी आर्मी भी गश्त पर थी और उस दौरान फायरिंग होती है और हलाकत हो जाती है। दूसरी रिपोर्ट यह है कि एक बिल्डिंग के बेसमेंट में सीक्रेट मीटिंग जारी थी
اور میٹنگ کے دوران ہی سیکورٹی اہلکار میں سے ایک شخص فائرنگ کر دیتا ہے امریکی جوانوں پر اور امریکی افسران کی ہلاکت ہو جاتی ہے۔ بعد میں امریکہ نے کہا کہ داعش کی فائرنگ کے ذریعے ہی موت ہوئی ہے۔ ادھر شام کی حکومت نے بھی کنفرم کیا کہ حملہ آور کا حکومت سے کوئی تعلق نہیں تھا، نہ ہی حملہ آور حکومت میں کسی عہدہ پر فائز تھا۔ تو اس طرح اس خبر کو کنفرم کیا گیا، لیکن سچائی یہ ہے کہ شام میں بشار الاسد کی حکومت کا خاتمہ ہو چکا ہے۔ احمد الشرع کی حکومت 1 سال ہو چکے ہیں، امریکہ نے پابندیاں ہٹا دی ہے، عرب دیشوں نے بھی ہر طرح سے مدد شروع کر دیا ہے، لیکن ابھی تک اسرائیل کے ساتھ سیریا کا سمجھوتا نہیں ہو پایا ہے۔ شام کے ابھی بھی تقریباً 10% علاقوں پر اسرائیل کا کنٹرول ہے، اس کے علاوہ 30% علاقوں پر ابھی بھی داعش کا کنٹرول ہے، اور ان لوگوں کو پیچھے ہٹانے میں بے بس ہے احمد الشرع کی حکومت، سیریا کی حکومت۔ ہاں، شام کی حکومت فلسطینیوں کو اپنے یہاں نہیں رکنے دے رہی ہے۔ حماس کا اگر کوئی لیڈر سیریا میں پایا جا رہا ہے تو اس کو موت کی سزا دی جا رہی ہے، ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے، لیکن اسرائیل کے خلاف لڑنے میں ابھی بھی ناکام ہے۔ دروز کمیونٹی کے خلاف تو احمد الشرع کی حکومت اب پیچھے ہٹ چکی ہے، اور اسرائیل پورا دروز کمیونٹی کے علاقے میں نظام چلا رہا ہے۔ ادھر داعش کا پورا علاقہ داعش کے ہاتھوں میں ہے۔ داعش کون ہے اس سے بھی جان لیجئے۔ داعش کو وجود میں آئے 10-11 سالوں کا عرصہ گزر چکا ہے۔ سال 2013 میں ہی داعش نام کی تنظیم عراق میں ابھرتی ہے، پھر سیریا میں یہ تنظیم پیدا ہو جاتی ہے۔ داعش یہ عربی کا ایک شارٹ فارم ہے۔ داعش کا مطلب ہوتا ہے دولت الاسلامیہ فی العراق والشام، یا اسلامک اسٹیٹ ان عراق اینڈ سیریا۔ یہ داعش کا مطلب ہے IS یعنی اسلامک اسٹیٹ ان عراق ان سیریا۔ ابھی جو داعش ہے، داعش کا ایک شخص خلیفہ بن جاتا ہے جس کا نام ہے ابو بکر البغدادی۔ داعش جیسے منظر عام پر آتی ہے، اس کے ہاتھوں میں مہنگے ہتھیار، مہنگے پستول، بندوق، ریوالور، مہنگی ترین گاڑیاں، بلٹ پروف گاڑیاں، ہر طرح کے جنگی ہتھیاروں سے داعش لیس ہے۔ اور داعش نے پچھلے 11-12 سالوں میں سب سے زیادہ مسلمانوں کا خون بہایا ہے۔ داعش نے عراق اور شام میں مسلمانوں کا قتل کیا ہے۔ داعش کی ملیشیا نے مسجدوں کو بلڈوز کیا ہے، مسجدوں کو بموں سے اڑایا ہے، اس نے ریپ کیا ہے، اور داعش کا جتنا کام ہے کوئی بھی کام اسلامی اصول کے مطابق نہیں ہے۔ داعش کا کوئی بھی کام اسلامی تعلیمات کے مطابق نہیں ہے۔ داعش یقیناً دہشت گرد تنظیم ہے۔ میں 100% نہیں بلکہ 200% کہہ رہا ہوں کہ داعش ایک دہشت گرد تنظیم ہے، لیکن داعش کو جس نے پیدا کیا، داعش کو جس نے وجود دلایا، داعش کو ISI کو جہاں سے ہتھیار ملتا ہے وہ اسرائیل ہے۔ جوز نے، یہودیوں نے داعش نام کی ایک تنظیم مسلمانوں کے بیچ میں پیدا کی، ایک دہشت گرد گروپ کو کریٹ کیا تاکہ وہ خود اسلام کے نام پر مسلمانوں کا قتل کرے، وہ مسجدوں کو تباہ و برباد کرے، اور مسلمان آپس میں لڑتے رہے، مرتے رہے، جھگڑتے رہے۔ تو داعش دراصل کریٹڈ بائی اسرائیل ہے۔ کئی مرتبہ داعش کے جو ہتھیار پکڑے گئے تو ان ہتھیاروں پر جو لیبل لگا ہوا تھا وہ اسرائیل کا تھا۔ داعش کے پاس سے کئی مرتبہ ایسی بندوقیں برآمد ہوئی ہے جو بندوقیں اسرائیل کی آرمی استعمال کرتی ہے۔ تو یہ بات پوری دنیا کو معلوم ہونا چاہیے کہ داعش کریٹڈ بائی اسرائیل ہے۔ داعش کریٹڈ بائی اینی مسلم گروپس نہیں ہے۔ داعش میں شامل دہشت گردوں کا اسلام سے کچھ بھی لینا دینا نہیں ہے۔ داعش اسی حکومت کے خلاف جنگ لڑتی ہے جہاں پہلے سے مسلمانوں کی حکومت ہے۔ جب تک افغانستان میں امریکہ کی آرمی تھی، داعش نے ایک بھی حملہ امریکہ کی آرمی کے خلاف نہیں کیا، بلکہ اس کی کوئی ایکٹیویٹی نظر نہیں آ رہی تھی۔ لیکن جیسے ہی امریکی آرمی افغانستان سے چلی جاتی ہے، داعش ایکٹیو ہو جاتی ہے اور طالبان کے خلاف داعش جنگ چھیڑ دیتی ہے۔ اور ان دنوں افغانستان میں طالبان سرکار کو اگر سب سے زیادہ کسی سے دقت کا سامنا ہے، پرابلم فیس کرنا پڑ رہا ہے، تو وہ ISI ہے جو افغانستان میں سرگرم ہے۔ اس لیے کئی عرب میڈیا ہاؤسز کا دعویٰ یہ ہے کہ یہ جو تازہ حملہ سیریا میں ہوا ہے وہ کسی داعش کے گروپ نے نہیں کیا، بلکہ میٹنگ ہو رہی تھی، اور میٹنگ میں سیکورٹی
ایک یعنی سیکورٹی کنٹرول جن لوگوں کے ہاتھوں میں تھا، جو سیکورٹی آفیسر تھا، اسی میں سے ایک نے 3 امریکی آرمی کو، امریکی جوان کو ہلاک کیا۔ اور یہ معاملہ داعش سے جڑا ہوا نہیں ہے، بلکہ معاملہ غزہ کا ہے، فلسطین کا ہے۔ غصہ تھا اس کو، اسی وجہ سے اس نے فائرنگ کی۔ یہ الگ بات ہے کہ امریکہ اور سیریا میں ان دنوں رشتے اچھے ہیں، تعلقات کو آگے بڑھانا ہے، تو امریکہ نے بھی اس کو داعش کا دہشت گرد بتایا ہے۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی، پھر آپ سے گزارش ہے پبلک فیس کو سبسکرائب کر لیجئے اور مجھے دیجئے اجازت۔